جو رقیہ شرعیہ ہے یعنی قرآن آیات کی دعائیں جیسے سورۃ الفاتحہ، آیت الکرسی اور سورۃ البقرہ مکمل اور سورۃ البقرہ کی آخری آیات چاروں قل وغیرہ، اور اس کے بعد قرآن مجید میں سورۃ الصافات کی جو شروع والی 10 آیتیں ہیں، اور اسی طرح سورۃ الملک کی شروع والی 10 آیتیں جن میں جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ بتایا گیا کہ جو شہاب ثاقب ہے وہ جو ہے شیاطین کو جلا دیتے ہیں، یہ ستارے، یہ چمکنے والے ستارے. تو ایسی جو آیتیں ہیں جن میں شیاطین کو ڈرایا گیا، ایسی آیتوں کو پڑھ کر آپ اپنے گھر میں جو ہے آپ تلاوت وغیرہ کریں.